नाज़रीन, अफ़गानिस्तान गेम चेंजर बनने वाला है। एक ऐसा गेम चेंजर जो खित्ते की सूरत-ए-हाल को यकसर तब्दील कर देगा। एन इम्पॉर्टेंट मीटिंग इज़ गोइंग टू बी हेल्ड बिटवीन 3 नेशंस, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान एंड चाइना। भारत के लिए क्या हिकमत अमली अपनाई जाएगी? इसके साथ साथ थैंक्स टू पाकिस्तानी एयर फोर्स राफेल डील्स कैंसिल होना शुरू हो चुकी हैं। फ्रांस को अरबों डॉलर्स का नुकसान हो रहा है। इसके साथ साथ मदर ऑफ ऑल ड्रोन्स हैज़ बीन क्रिएटेड बाय चाइना, एक ऐसा हथियार जो तारीख में कभी किसी ने नहीं बनाया होगा। और एलॉन मस्क भी इस वक्त परेशानी के आलम में मुब्तला हो चुके हैं कि चीन ने आखिर ये हथियार, ये टेक्नोलॉजी कैसे बना ली। वो एलाइज जो कि भारत के साथ खड़े थे, वो एलाइज जो कि भारत का साथ दे रहे थे, अब उन्होंने आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं और भारत को एक बहुत बड़ा सबक सिखाया जा रहा है। ये सब और बहुत कुछ आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं ट्राई नेशन मीटिंग की। एक बहुत बड़ी मीटिंग होने वाली है और उस मीटिंग के अंदर कुछ अहम फैसले किए जाएंगे, कुछ ऐसे फैसले किए जाएंगे जो कि खित्ते की सूरत हाल को तब्दील कर देंगे। अगर इसके माजी की बात करें तो 11 मई को एक मुलाकात होती है अहम वफूद की और हुकूमती नुमाइंदगान की मुलाकात होती है अफगानिस्तान की सरजमीन पर। उसके अंदर पाकिस्तान का वफद शरीक होता है, चीन का वफद शरीक होता है और इसके साथ साथ अफगानिस्तान का वफद शरीक होता है और एक अहम प्लानिंग की जाती है, कुछ अहम प्रोग्राम्स पर बातचीत की जाती है। एंड द मेन थिंग एंड द मेन पॉइंट ऑफ कंसर्न वाज द एक्सटेंशन ऑफ CPAC को एक्सटेंड करने के लिए बातचीत की जाती है और अफगानिस्तान को उसमें मिलाया जाता है, अफगानिस्तान को शरीक किया जाता है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में। अफगानिस्तान बिकम्स द फर्स्ट कंट्री जो कि CPAC में अब शरीक होगा और उसी पर बातचीत की जाती है। नाउ नाज़रीन, इट वाज अ सरप्राइज फॉर द होल कंट्री। अफगानिस्तान के लिए, पाकिस्तान के लिए भी सरप्राइज था, भारत के लिए भी सरप्राइज था कि अफगानिस्तान को अब CPAC में शामिल कर लिया गया है और अब CPAC एक्सटेंड होने जा रहा है। चाइना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, वो इनिशिएटिव जिसके अंदर उन्होंने एक प्लानिंग की थी, एक हिकमत अमली अपनाई थी, एक ख्वाब देखा था, एक मुस्तकबिल देखा था कि हम 70 से 72 ममालिक के जितने भी हैं उनको एक साथ कर लेंगे, मिला लेंगे, यकजा कर लेंगे थ्रू अ रोड। और अब उस पर मुकम्मल तौर पर काम शुरू कर दिया गया है और अफगानिस्तान वो पहला मुल्क है, वो वाहिद मुल्क है जो कि इसके अंदर शरीक होगा। तो नाज़रीन, इट वाज अ ह्यूज सरप्राइज टू द वर्ल्ड, इट वाज अ ह्यूज सरप्राइज टू इंडिया स्पेशली कि जो अफगानिस्तान है अब उनके साथ शरीक होगा। नाज़रीन, स्तान कंट्रीज के साथ फिर इसको ज्वाइन किया जाएगा। सेंट्रल एशिया की जो कंट्रीज है, ताजिकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है और फिर साथ साथ इसको रूस तक ले जाया जाएगा। तो दिस वाज एक्चुअली द प्लानिंग। अब नाज़रीन, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स थी। वो प्रॉब्लम्स ये थी कि भारत के साथ खुफिया मुलाकातें जो की जा रही थी अफगानिस्तान की जानिब से, इब्राहिम सदर वहाँ पर जाते हैं और मुलाकात करते हैं भारतीय हुकाम से। फिर वो जो हमला होता है पहलगाम वाक़या, उसकी ताज़ियत भी करते हैं, उसकी मज़म्मत भी की जाती है। और लेकिन ये खुफिया मुलाकात थी, पूरी दुनिया के सामने जो है इसको अयान नहीं किया गया था, लेकिन आखिर कब तक जो है वो छुप जाती है। मंजर आम पर आती है कोई ना कोई ख़बर और फिर वो सोर्सेज ऐसे आ जाते हैं जिससे हकीकत जो है वो वाज़े हो जाती है, हकीकत आया हो जाती है। तो पाक भारत एक तरफ कशीदगी चल रही है, दूसरी तरफ अफगानिस्तान की जानिब से जो है खुफिया मुलाकातें की जा रही है। दिस वाज द फर्स्ट प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम की अगर बात की जाए तो अफगानिस्तान जो है हमेशा से मुलव्विस रहा है पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी की कोशिश जो की गई है और फिर इसके साथ साथ भारत भी मुलव्विस रहा है पाकिस्तान के अंदर जब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की गई है, वो चीनी हुकाम के ऊपर हमले किए गए हैं या फिर चाइना को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है इन पाकिस्तान। तो उसके ताने बाने कहां से मिलते हैं? भारत से मिलते हैं और साथ उसके अफगानिस्तान से मिलते हैं। तो दिस वाज द सेकंड प्रॉब्लम। और तीसरी प्रॉब्लम ये थी कि भारत जो कि ताउन कर रहा था इन तमाम तर तंजीमों की, चाहे वो BLA हो, चाहे TTP हो, तहरीक तालिबान अफगानिस्तान हो, तो फिर इन तमाम तर के साथ ये जो उनके ताने बाने मिलते हैं, ये जो कॉपरेशन की जा रही है, ये तो मुश्तरका दुश्मन है किसके? पाकिस्तान के और चीन के। तो नाउ अ ह्यूज क्वेश्चन दैट अराइजेस हियर कि क्या वाकई में ये मुमकिन है कि CPAC को एक्सटेंड करके अफगानिस्तान तक ले जाया जा सकता है या फिर नहीं? तो फिर यहाँ पर एक और अहम बात ये आती है कि हमारे वजीर खारजा और नायब वजीर आज़म इसहाक डार दौरे पर जाते हैं, बीजिंग पहुंचते हैं, वहां पर दौरा करते हैं, वहां पर मुलाकात होती है उनके वजीर खारजा से, उनके वफूद से मुलाकात होती है। द इंटरेस्टिंग थिंग हियर इज अब अफगानिस्तान के वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी भी चीन जा रहे हैं एंड दे आर गोइंग टू हैव अ ट्राई नेशन मीटिंग। 3 ममालिक की एक अहम मुलाकात होगी, उसके अंदर अहम फैसले किए जाएंगे और ये भी कहा जा रहा है कि हमारे जो वजीर खारजा पहले गए हैं, ही इज़ गोइंग टू सेट द ग्राउंड फॉर अनदर मीटिंग्स।
وہ گراؤنڈ پہلے سیٹ کریں گے اور اس کے بعد ممکن ہے کہ وہ شکریہ ادا کریں. شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ پھر یہ ممکن ہے کہ ہمارے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف بھی دورہ کریں. یہ قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں, یہ مبصرین کی جانب سے باتیں کی جا رہی ہیں, تبصرہ کیا جا رہا ہے اس بات پر, بیکاز وزیر خارجہ جو ہیں, نائب وزیر اعظم جو ہے اسحاق ڈار, وہ پہلے گراؤنڈ سیٹ کریں گے, شکریہ ادا کریں گے, چائنیز کا حکام کا شکریہ ادا کریں گے, ان کی ٹیکنالوجی جو ان کا الیکٹرانک وارفیئر جو استعمال ہوا ان کا شکریہ ادا کریں گے. تو پھر اس کے بعد ممکن ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم یا پھر آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر بھی چین کا دورہ کرے. ناظرین, اس کے بعد اہم خبر یہ بھی ہے کہ چائنا نے ایک ایسی ٹیکنالوجی بنائی ہے کہ وہ پوری دنیا کے اندر کسی ملک کے پاس موجود نہیں ہے, اینڈ دے آر پروگریسنگ بائی لیوز اینڈ باؤنڈز. دن دگنی رات چگنی جس طریقے سے وہ ترقی کر رہے ہیں اور جیسے جیسے جدید ترین ہتھیار وہ بنا رہے ہیں, پوری دنیا کے اندر ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر پائے گا ان فیوچر. اور اٹ از اے ہیوج ٹینشن فار دا کنٹریز دیٹ آر میکنگ ویپنز, that are having technology and are doing technological advancements, جو ٹیکنالوجیکل انوویشنز کر رہے ہیں. فرانس کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے, امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے. ایلون مسک خود پریشان ہو چکے ہیں. کیا ٹیکنالوجی بنائی ہے؟ ایک ایسا ڈرون تیار کیا, دیٹ از کالڈ ایز دا مدر آف آل ڈرونز. ایک ایسا ڈرون ہے جو کہ 100 ڈرونز کیری کر سکتا ہے. 100 ڈرونز کیری کر سکتا ہے. اگر 100 ڈرون کی جگہ آپ اس کے اندر میزائلز ڈالنا چاہیں تو تقریباً 1 ٹن میزائلز بھی یہ کیری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, وداؤٹ اینی پائلٹ, وداؤٹ اینی آپریٹر. اس کے اندر کوئی موجود نہیں ہوگا, یہ فضا میں بلند ہوگا, خود ہی جائے گا اور اس کو آپ پیچھے سے کنٹرول کر سکتے ہیں, نیویگیٹ کر سکتے ہیں. اور کتنی اونچائی پر یہ اڑے گا؟ یہ تقریباً 15,000 میٹر کی ہائٹ پر, مطلب 15 کلومیٹر بلندی پر یہ جو ہے وہ پرواز کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو یہ مدر آف آل ڈرونز, ایک ایسی ٹیکنالوجی بنائی گئی ہے جس نے پریشانیوں میں اضافہ کر دیا ہے بھارت کی, فرانس کی, یورپ کی, پورے یورپ کی, امریکہ کی, روس کی, کیونکہ یہی وہ ممالک تھے جن کے ہتھیار استعمال ہوتے تھے. اور صرف یہی نہیں ناظرین, بلکہ یہ 7,000 کلومیٹر تک فلائٹ کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. 7,000 کلومیٹر تک. امیجن اگر چائنا وہاں سے لانچ کرتا ہے اس کو, تو پھر یہ پاکستان, انڈیا, پتہ نہیں کہاں تک جا سکتا ہے, پوری دنیا بھی ٹریول کر سکتا ہے. یہ تو ایسی اس کے اندر ٹیکنالوجی نصب کی گئی ہے. ناظرین, ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ تھینکس ٹو پاکستانی ایئر فورس رافیل ڈیلز کینسل ہونا شروع ہو چکی ہیں, اینڈ دیٹ ہیز ہیپنڈ. پاکستانی شاہینوں نے جو رافیل طیاروں کو چکنا چور کیا تھا, ملیا میٹ کیا تھا, اب انڈونیشیا جو کہ $8.1 ارب کی ڈیل کرنے والا تھا فرانس سے, اس پر سوالات اٹھائے گئے تھے ان کے حکام کی جانب سے, عوام کی جانب سے قیاس آرائیاں کی گئی تھی, چامگوئیاں جاری تھی, اور اب بالآخر وہ ڈیل کینسل کر دی گئی ہے. $8.1 ارب کی وہ جو ڈیل تھی فرانس سے جدید ترین رافیل طیارے خریدنے تھے, وہ اب کینسل ہو چکی ہے. پاکستانی شاہینوں نے جس طرح فضاؤں میں اپنی سرزمین کے عزم کو, حوصلے کو بلند کیا اور بھارتی ناپاک عزائم کو ملیا میٹ کیا اور شکست سے دوچار کیا, تو پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طریقے سے پاکستانی ایئر فورس ابھر کر پوری دنیا میں سامنے آئی ہے. اور وہ رافیل طیارے جن پر بہت غرور کیا جاتا تھا, تکبر کیا جاتا تھا, اور یہ کہا جاتا تھا کہ انہیں کوئی بھی نہیں گرا سکتا, ان کو گرایا, ان کو پچھاڑا, اور اب اس کی کریڈیبلٹی پر سوال کیے جا رہے ہیں, اور اسی طریقے سے اب ان کی ڈیلز کینسل ہو رہی ہیں. رافیل طیارے کو مزید جدید بنانے کے لیے بھارت کو یہ سوچ رہا تھا, ایک پلاننگ کر رہا تھا. انہوں نے 2 میزائلز ایسے بنائے تھے, 2 ٹیکنالوجی جو کہ ان کی خود کی دریافت تھی, دیٹ واز آسٹرا MK1 اور SA-8W. وہ ان ہتھیاروں سے لیس کرنا چاہتا تھا رافیل طیاروں کو, لیکن اس کے لیے ان کو سورس کوڈ چاہیے تھا. سورس کوڈ کی فراہمی اٹس اے ویری کمپلیکس تھنگ, اور کیوں کوئی اپنا سورس کوڈ, اپنی ٹیکنالوجی آپ کو دے گا؟ تو ناظرین, سب سے پہلے تو یہ سمجھتے ہیں کہ آخر یہ سورس کوڈ جو ہے اگر آپ کے پاس آ جاتا ہے تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے. اگر یہ آپ کے پاس آ گیا تو آپ مکمل کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں. بھارت جو کہ مکمل کنٹرول حاصل نہیں کر پا رہا تھا رافیل طیاروں کا, تو اس وجہ سے انہوں نے سورس کوڈ جو ہے وہ مانگا ہے فرانس سے. یہ خبریں آ رہی ہیں, اور پھر اگر یہ سورس کوڈ ان کے پاس آ جاتا ہے تو اس سے کیا ہوگا, یہ اپ ڈیٹ ہو جائے گا, اپ گریڈ ہو جائے گا. اس کا جو مشن ہے, کنٹرول مکمل ان کے پاس آ جائے گا, AI سسٹم اس میں نصب کیا جا سکے گا, وہ اپنا AI سسٹم اس کے اندر نصب کر سکتے ہیں, لاجسٹکس اور نیٹ ورک آپریشن سسٹمز جو ہے ان کو خود کنٹرول کر سکے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑی اور اہم بات یہ تھی کہ وہ جو انہوں نے خود ہتھیار بنائے تھے, میزائلز بنائے تھے, وہ بھی بھارت اس کے اندر نصب کر سکے گا. اب فرانس نے انکار کر دیا, آنکھیں دکھا دی انہوں, ہم آپ کو کبھی بھی فراہم نہیں کر رہے. کیوں؟ کیونکہ اگر ان کو فراہم کر دیے جاتے ہیں تو پھر قطر, مصر, انڈونیشیا یہ بھی سورس کوڈ مانگیں گے, اور سائبر اٹیکس بھی کیے جا سکتے ہیں. اس سے کریڈیبلٹی غیر قانونی طور پر جو ہے وہ استعمال بھی کیے جا سکتے ہیں.
غیر قانونی ٹیکنالوجی کی منتقلی بھی ہو سکتی ہے، اس کا جو ہے اس کی ریورس انجینئرنگ بھی کی جا سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت اسی طرح کی اپنی ٹیکنالوجی بنا کر جو ہے اس کو بھی یوز کر سکتا ہے۔ تو فرانس نے ہاتھ اٹھا دیے، ہم نہیں دے رہے۔ فرانس، وہی فرانس جو پہلا ایسا ملک تھا جو کہ بھارت کے ساتھ کھڑا تھا، اب انہوں نے بھی بھارت سے ہاتھ ہٹانا شروع کر دیے، اور بھارت کا وہ جو ایک خواب تھا کہ وہ دفاعی معاملات میں خود مختار ہو، وہ خواب چکنا چور ہو چکا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔